थोड़ा सा अपने आप को टाइम दें। बड़ा टाइम दे लिया समाज को, फलाह को, इसको उसको, ताल्लुकात को, सैर सपाटे को, खाने पीने को, कपड़े पहनने को, बड़ा टाइम। अपने आप को टाइम दें। आप अपने अमाल पर गौर करें। ये जो बेसुकूनियां हैं, बेचैनियां हैं, उसकी असल वजह यह है कि रूह अल्लाह का जिक्र मांगती है। दिल कहता है लंबी लंबी दुआएं मांग अपने रब के हुजूर। बातन प्यासा है, रूह प्यासी है, अंदर तड़प भी है और तलब भी है, लेकिन हम उसे अच्छे कपड़ों के जरिए मुतमईन करना चाहते हैं, कोई नहीं मुतमईन होती। हम अच्छा खाना खा के कल्बी इत्मीनान चाहते हैं, उससे नहीं आता। ये अल्लाह की याद से आएगा, ये तकवे से आएगा, ये परहेजगारी से आएगा। और दुनिया में कोई तकलीफ सहनी भी पड़े तो सह लेनी चाहिए, आखिरत बचानी चाहिए। दुनिया में कोई मुशक्कत बर्दाश्त करनी पड़े तो कर लेनी चाहिए, लेकिन अपनी आखिरत को बिगड़ने से बचाना चाहिए। हम सारा टाइम दुनिया को देते हैं, लेकिन वो नतीजा क्या निकलता है? हर आदमी आपको अपनी ऐनक से देखता है। वो कहता है मेरे मुताबिक चले तो फिर तो ठीक है, और अगर कहीं मेरे मुताबिक नहीं चलता तो फिर बंदा ठीक नहीं है। अपनी है। और कुछ लोगों का ख्याल होता है आपको यूं चलना चाहिए, तो कुछ का ख्याल होता है यूं होना चाहिए, तो कुछ का ख्याल होता है इस तरह होना चाहिए। तो बंदों के मेयार पे तो पूरा नहीं उतर सकते। ये देखो रब और रसूल क्या फरमाते हैं, उस मुताबिक ढल जाए। दुनिया में थोड़ी मुशक्कत भी बर्दाश्त करनी पड़ती है तो करें, तकलीफ सहनी पड़ती है तो सह जाए। कहीं थोड़ा कम पैसों में गुजारा करना पड़ता है तो कर जाएं, लेकिन अपनी आखिरत को बचा लें, कब्र हश्र को बचा लें। छोड़ के आ जाते हैं बड़े करीबी लोग और पलट के कोई नहीं जाते। आहिस्ता आहिस्ता हर आदमी की जगह एक आदमी बैठ जाता है, कोई किसी की जरूरत महसूस नहीं करता। दुनिया में कोई आजमाइश है तो खैर है, लेकिन अपनी आखिरत को महफूज करें, बचाएं। सही बुखारी में हदीस है, मुस्लिम में भी मौजूद है। एक खातून आई थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। उन्होंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मिर्गी की मरीजा हूं, मुझे मिर्गी का मर्ज है, मेरे लिए दुआ करें। नबी करीम अलैहिस्सलाम सबके लिए दुआ फरमाते, और हुजूर दुआ करते तो शिफा भी अल्लाह फौरन ही अता कर देते। यानी हजरत अली शेर खुदा की आंखें दुखती थी खैबर में, हुजूर ने लुआब दहन लगाया, अल्लाह ने शिफा अता कर दी। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अतीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की पिंडली टूट गई, नबी पाक ने लुआब दहन लगाया, अल्लाह ने शिफा अता कर दी। सरकार दुआ करते, अल्लाह करम कर देता। इस खातून ने भी अर्ज की मुझे मिर्गी है, मेरे लिए दुआ करे। लेकिन आज हुजूर अलैहिस्सलाम ने इनफिरादी बात इरशाद फरमाई। फरमाया अगर तू कहे तो मैं दुआ कर देता हूं, अल्लाह शिफा देगा, और अगर करे सबर। क्या मतलब? मिर्गी के साथ ही जिंदगी गुजारे। अगर कहे तो दुआ करता हूं अल्लाह शिफा देगा, और अगर सबर करे तो फिर मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला जन्नत अता करेगा। यानी दुनिया की तकलीफ कुछ बर्दाश्त करनी है तो कर ले, आखिरत बच जाए। खातून थी, खवातीन में बाजू का सब्र कम होता है, लेकिन उस बीबी ने चंद सेकंड लिए सोचने को, 1 मिनट से कबल कहने लगी, जरा भी नहीं उसने टाइम लगाया सोचने पे, फौरन अर्ज करने लगी हुजूर मैं कर लूंगी गुजारा, दुआ करें अल्लाह जन्नत अता करे। आखिरत ठीक होनी चाहिए, अगला मामला बेहतर होना चाहिए। वल आखिरतु खैरुम व अबका, आखिरत बेहतर भी है और हमेशा बाकी रहने वाली भी है। आखिरत मेरी दुरुस्त होना चाहिए। कुर्बान जाए, अल्लाह के महबूब ने उठा दिए फिर हाथ, और हुजूर जब हाथ उठा दे फिर करम की बरखा बरस जाती है। सरकार ने दुआ कर दी अल्लाह जन्नत अता करे। वो अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मुझे मिर्गी होती है तो मेरे जिस्म से कपड़ा हट जाता है, दुआ करे कपड़ा कायम रहे। तो सहाबा फरमाते हैं बहुत ज्यादा भी अगर तकलीफ होती थी तो कपड़ा जिस्म के साथ लगा रहता था। वो बूढ़ी खातून देर तक जिंदा रही। बाहर से जब कोई मेहमान आता था तो लोग उसे कहते थे जन्नती को देखना है तो इस बूढ़ी की जियारत करो, इसे हुजूर ने जन्नत की बिशारत अता की। दुनिया में थोड़ी तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़े तो कर जाएं, अपनी आखिरत को बचाएं। और ये अच्छी तरह समझ लें, बस बात खत्म करने लगा हूं, जरा गौर करना। अपनी आखिरत को किसी सूरत भी खराब ना करें, और किसी की दुनिया के लिए तो अपनी आखिरत बिल्कुल खराब ना करें। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह बादशाह थे,
تو جب آپ کا آخری وقت تھا تو آپ نے اپنے بچوں کو بلا کے کہا تھا بیٹا میں تمہارے لیے کچھ نہیں بنا سکا، کوئی دنیا داری جمع نہیں کر سکا، اور کہنے لگے اس کی وجہ یہ تھی کہ تمہارا باپ بزدل تھا، دوزخ سے ڈر گیا، اگر دلیر ہوتا جہنم کی آگ سے نہ ڈرتا تو بڑا مال جمع کرتا، میں ڈر گیا تھا، میں نے اپنی آخرت تباہ نہیں کی تمہاری دنیا بنانے کے لیے، تو مجھے معاف کر دینا۔ تو آپ کے بچے کہنے لگے ابا جی لوگوں کے بچے بھی گلیوں سے گزرتے ہیں، حال اور ہوتا ہے، ہم جب گزرتے ہیں لوگ آپ کو بھی دعائیں دیتے ہیں، ہمیں بھی دعائیں دیتے ہیں۔ باقی جو بادشاہ گزر گئے بڑا بڑا مال چھوڑ کے گئے، ان کے بچے مسجدوں کے آگے مانگا کرتے تھے، بھیک مانگتے تھے، اور جناب عمر بن عبدالعزیز کے بچوں کو اللہ نے بڑی شانیں عطا فرمائی۔ تو کبھی بھی آخرت کے معاملے میں اپنے بھی اولاد کے معاملے بھی اپنے آپ کو محتاط کریں۔ بار بار ایک لفظ قرآن و سنت میں استعمال ہوتا ہے جس کو تقوی کہا جاتا ہے، متقی بنو، پرہیزگار بنو، تقوی اختیار کرو۔ یہ تقوی کیا ہے؟ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ یہ جو بار بار قرآن و سنت میں تقوی کا ذکر آتا ہے تو تقوی کیا ہے؟ تو آپ عرض کرنے لگے حضور کوئی آدمی کسی تنگ رستے سے گزر رہا ہونا اور لباس اس نے کھلا پہنا ہوا ہو، عرب کے لوگ کھلا لباس پہنتے تھے، جبے پہنتے تھے، اور دونوں وہ جو تنگ رستہ ہے اس کی دونوں جانب کانٹے دار جھاڑیاں ہوں، تو بتائیے وہ آدمی گزرے گا تو کیسے گزرے گا؟ تو حضرت عمر فرمانے لگے سادی سی بات ہے، ذرا اپنے کپڑوں کو سمیٹ کے گزرے تاکہ دائیں بائیں جو جھاڑیاں ہیں اس کے کپڑوں سے لگ نہ جائیں۔ حضرت ابی بن کعب کہنے لگے بس حضور دنیا میں بھی دونوں جانب گناہوں کی جھاڑیاں ہیں، جو ذرا بچ کے اپنی قبر میں پہنچ گیا اسے متقی اور پرہیزگار کہا جاتا ہے۔ تھوڑا بچ کے چلنا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ زبان کا تقوی اختیار کریں، بہت زیادہ نہ بولیں، بیکار نہ بولیں، کوئی ایسی بات نہ کریں جو آپ کے لیے، آپ کے اپنوں کے لیے تکلیف کا باعث بنے۔ زبان پر پہرا بٹھائیں۔ بہت سارے جرم صرف زبان کی غلط گفتگو کے سبب سے ہو جاتے ہیں، اس لیے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم بعض اوقات بات کرتے کرتے ایسا جملہ بول دیتے ہو تمہیں خبر بھی نہیں ہوتی اور اللہ تمہارے لیے جنت کا فیصلہ کر دیتا ہے، اور بعض اوقات تم بات کرتے کرتے ایسا کمزور جملہ بولتے ہو، غلط جملہ بولتے ہو، نامناسب بات کرتے ہو کہ اس ایک بات کی وجہ سے رب تمہارے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ تھوڑا محتاط ہو کہ بہت شوق ہے لوگوں کو گپے لگانے کا، باتیں کرنے کا، ادھر ادھر کی ہانکنے کا، تو بعض اوقات یہ زبان اللہ کی ناراضگی کا باعث بن جاتی ہے۔ تو سب سے پہلی پرہیزگاری تو یہ ہے کہ محتاط گفتگو کریں۔ دوسری بات سوچیں، اچھا کریں۔ ہمیں کوئی بندہ اچھا ہی نہیں لگتا، ہر ایک کے بارے میں گمان بن جاتا ہے، اس میں تکبر بڑا ہے تو اس کے پاس آکڑ بڑی ہے، تو اس کے بعد پیسے بڑے ہیں تو اس کا نخرہ بڑا ہے، تو اس کو بھئی ہے آپ نے اور میں نے سوچ لیا، حقیقت اس کے برعکس ہے۔ اچھا گمان رکھیں، اچھا سوچیں۔ کوئی بعض اوقات چیز ایسی نظر آئے جو نامناسب ہو تو کوئی اچھا مفہوم اس کا بیان کر لیں، یعنی کسی بندے نے آپ سے صحیح سلام نہیں لیا آج، تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے تکبر بڑا ہے، اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ لگتا ہے بیچارہ پریشان ہے، لگتا ہے کوئی دکھ ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی ٹینشن ہے، تو اچھا ترجمہ کر لیا جائے، اچھا گمان کر لیا جائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اچھا سوچنا بھی عبادت ہے، اچھا گمان کرنا بھی عبادت، تو بھلے اچھا سوچیں اچھا۔ تیسری بات رزق کے معاملے میں بہت محتاط ہو جائیں۔ 100 روٹیاں ایک وقت پیٹ میں نہیں جا سکتی، اتنا بڑا پیٹ ہی نہیں بنایا اللہ نے۔ لاکھوں کروڑوں کھائے نہیں جا سکتے ہر روز، اتنا بڑا اللہ تعالیٰ نے وسعت نہیں بنائی۔ رزق جو حلال ہے، جو طیب ہے، جو پاکیزہ ہے، صرف وہ رزق حاصل کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی کے بچوں کا حق چھین کے اپنے بچوں کو کھلا جائیں اور پھر کہیں میرے گھر میں سکون ہو۔
تو بھائی جب اتنے سارے لوگوں کا حق مار لیا ہے تو چین کہاں سے آئے گا, اطمینان کہاں سے آئے گا؟ رزق حلال نور پیدا کر دیتا ہے, اور غیر محتاط طریقے سے لیا ہوا مال وہ انسان کو بے سکون بھی کرتا ہے, ذہنی طور پہ الجھاؤ بھی پیدا کرتا ہے, اور سب سے بڑا نقصان یہ کرتا ہے کہ جب رزق حلال نہیں ہوتا تو بندے کا اللہ سے رشتہ کمزور ہو جاتا ہے. دیکھو میں نے کیا کہا, اللہ تعالیٰ سے رشتہ کمزور ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی دور کا سفر کر کے چلتا ہے اور دیر سے کہیں پہنچتا ہے. شارحین حدیث فرماتے اس کا معنی یہ ہے کہ وہ اللہ کے گھر بیت اللہ میں پہنچا, لمبا سفر کر کے آیا, بیت اللہ پہنچا ہے, یہاں آ کے وہ دعا کرتا ہے یا رب یا رب یا رب. حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا سفر کر کے آیا ہے اور اتنی مشقت سے پہنچا ہے تو کیوں نہیں قبول ہوگی؟ تو کریم فرمانے لگے اس لیے نہیں قبول ہوگی کہ اس نے جو کھایا ہے وہ بھی حرام پیسوں کا ہے, اور جو پیا ہے وہ بھی حرام پیسوں کا ہے, اور جو پہنا ہے وہ بھی حرام کا. تو جب تک رزق حلال نہ ہو دعائیں قبول, تو محتاط کمائے نا. بندوں پر اعتماد کرنا چھوڑ دیں, اللہ پر اعتماد کریں. ایک اعتماد ہے اللہ کے نیک بندوں کا, دعاؤں کا اعتماد, نسبتوں کا اعتماد, اس کی بات نہیں کر رہا میں. دنیا داروں, سیٹھوں, نوابوں, جاگیرداروں پر اعتماد کی بات کر رہا ہوں. اعتماد خلق چھوڑ دیں, اعتماد خالق کریں. بندوں پر بھروسہ نہیں, بھروسہ اللہ کی ذات پر. جو بندہ رب کی ذات پر بھروسہ کرتا ہے مضبوط ہو جاتا ہے, طاقتور ہو جاتا ہے, کمزور نہیں پڑتا. یہ ضروری نہیں کہ آپ کے دوست مخلص نہیں تھے تو اس لیے آپ کا کام نہیں ہو سکا, یہ ضروری نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے آپ کے دوست پورے مخلص ہوں, تعاون بھی پورا کرنے کو تیار ہوں, پر رب کریم کا ارادہ قدرتی نہ ہو کہ آپ کا کام ہو. کیا کر لیں گے آپ کے احباب, آپ کے دوست کیا کر لیں گے؟ اللہ کا ارادہ قدرتی نہیں. شاید اسی لیے کسی درویش نے کہا تھا کہ خوش نصیب وہ ہے جو اپنے نصیب پہ راضی ہے. وہ شاید زیادہ نصیب والا ہے جو اپنے نصیب پہ خوش ہو گیا. عزیز دوست, چیزوں کو سمجھ لیں اور اچھی طرح سے آپ سمجھ لیں کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دوست آپ کو پورا کندھا دینا چاہ رہے تھے, وہ تیار تھے, پر اس وقت آپ کا نصیب ہی کچھ اور تھا. آپ ان خزانوں پر زیادہ توجہ کریں جو خزانے رب کے پاس ہیں. ہمیں اپنے تعلقات پر بڑا بھروسہ ہوتا ہے, ہمیں بڑا پتہ ہوتا ہے اتنے لوگوں سے میرا جرانہ ہے, فلانے سے میرے دوستی ہے. اور بھائی یہ سارے کام تب ہوں گے جب رب چاہے گا. بہترین ڈاکٹر کے پاس جا کے دوا کھا لے میرے عزیز, شفا تبھی ہوگی جب میرا اللہ چاہے گا. سارے ٹیسٹ کر لیے ہیں ڈاکٹر نے مریض کے, ساری رپورٹیں آ گئی ہیں, ہر چیز ٹھیک ہے, لیکن نہ وہ کھا پاتا ہے, نہ وہ سو پاتا ہے, نہ وہ چل پاتا ہے, نہ وہ ہنس پاتا ہے. اس نے پوری دنیا جہاں تک اس کی دوڑ تھی اس نے لگا لی, لیکن لازمی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اسے کہنا پڑتا ہے کہ ہوگا وہی جو میرا رب چاہے گا. اس لیے جو خزانے میری جیب میں, آپ کی جیب میں ہیں, جو تعلقات ہمارے ہیں, ان تعلقات پر بھروسہ نہ کرو, بلکہ وہ خزانے جو اللہ کے پاس ہیں ان پر بھروسہ کریں, آپ مضبوط ہو جائیں گے. داتا گنج بخش علی اجمیری وہ کہتے ہیں کہ علاقے میں قحط پڑ گیا تھا, گندم کا ایک دانہ لوگوں کو میسر نہیں تھا, بارش نہیں ہوئی, سالوں بیت گئے, لوگ بڑے پریشان تھے, بڑی آزمائش میں تھے, ہر بندہ تکلیف میں تھا. بازار میں لوگ آتے تھے تو سہمے سہمے سے, ڈرے ڈرے سے, پریشان پریشان سے. قحط ہے, آزمائش ہے, مجبوری ہے, جانور بھوکوں مر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لوگوں پر ایک آزمائش ہے, لوگ صبر کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ غلام بازار آیا تھیلا لے کے کچھ خریدنے, آیا بھی تو اٹکیلیاں کرتا, اور چیزیں خریدی تو ہنستے ہوئے, اور جانے لگا تو مسکراتے ہوئے. پریشانیوں میں, دکھوں میں کو بندہ اگر اس طرح ہنسے تو بعضوں کا طبیعت چڑ جاتی ہے کہ یار ہم پریشان ہیں, تجھے کس بات کی خوشیاں چڑھی ہوئی ہیں. کہتے ہیں لوگوں نے بازو تھام کے غصے سے کہا تو اتنا خوش کیوں ہے جب سارا شہر پریشان ہے, سارا ملک آزمائش میں ہے, تو اتنا کیوں ہنس رہا ہے؟ کہنے لگا تم ہوگے پریشان, میں جس کا غلام ہوں نا, میرا جو آقا ہے اس نے اپنے برتن بڑے پہلے گندم سے بھر لیے تھے, میرے آقا کے بڑولے بھرے ہوئے ہیں, لہذا میں کسی پریشانی میں نہیں ہوں, خوش ہوں. داتا علی اجمیری رحمت اللہ علیہ کمال کر گئے,
सैयद हजवेर मखदूम उमम। दाता साहब फरमाते हैं अगर तेरा और मेरा रब के ख़जानों पर इतना भी यकीन हो जाए ना जितना उस गुलाम का अपने आका के ख़जाने पे है, तो फिर हम हर वक्त रो के ना दिखाएं, फिर हर वक्त हम गुर्बतों के रोने ना रोएं, फिर हर वक्त हम ये मायूसियों की कहानियां ना सुनाएं। लोग अगर कहें कि बड़े दुख हैं, बड़ी आजमाइश है, बड़ी परेशानी है, दुनिया बड़ी तकलीफ में, बीमारियां आ गई, आफतें आ गई, तो बंदा मोमिन हंस के कहता है तुम परेशान हो गए, हम तो जिस रब के मानने वाले हैं उसके खजाने भरे हुए हैं। और हमारा रब अता करता है तो फिर अपने करम से इस तरह अता करता है कि वह यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। वो कहते हैं मैं इतना दूंगा और वहां से दूंगा कि तुझे खबर भी नहीं होगी, मैं तुझे वहां से दूंगा कि तूने कभी सोचा भी नहीं होगा। आप अगर चाहते हैं कि जिंदगी सुकून में आ जाए, सुकून में, तो लोगों की जेबों पे नजर छोड़ दें, रब के खजानों पे निगाह जमाएं। इतना नवाजता है, इतना नवाजता है, इतना नवाजता है कि इंसान हैरान हो जाता है कि मुझे इतना भी मिल सकता है। इंसान ताकतवर हो जाता है जब वो समझता है कि सारा कुछ मेरे रब के दस्ते कुदरत में। फिर वो कोई तखरीब नहीं करता, कोई गलत रास्ता इख्तियार नहीं करता, कोई चोर दरवाज़ा इख्तियार नहीं करता, बल्कि वो अपने रब की रज़ा पे राज़ी रहने का आदी हो जाता है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने एक कानून बनाया है, और कानून हमें रब करीम ने इस तरह समझाया है कि ये ज़रूरी नहीं है कि जो तुम तलब कर रहे हो या जो तुम चाह रहे हो वही हो, और वो हो तो वो तुम्हारे हक में बेहतर भी हो। कुछ ज़रूरी है कि जो हम चाह रहे हो वो बिल्कुल ठीक ही हो और वो हमें मिल ही जाए, ये कुछ ज़रूरी है? कभी भी अपनी ज़िंदगी में इस तरह की तड़प ना पैदा करें, वरना आप बेचैन हो जाएंगे। आपकी ज़ुबान पर कई शिकवे आएंगे, कई शिकायतें आएंगी, आप बहुत सारी जगहों पे नाफरमानी वाले जुमले बोल देंगे माज़अल्लाह। बस रब जो फैसला करे उस पर राज़ी रहना सीखे। फरमा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान ने मौत का जायका चखना है। ये पहले ये जुमला कहा और इसी से मिलता जुलता जुमला आखिर में कहा, और दरमियान में क्या कहा? फरमा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान ने मौत का जायका चखना है। वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, फरमाया हम तुम्हें आजमाएंगे, भलाई के ज़रिए भी और बुराई के ज़रिए भी हम तुम्हें आजमाएंगे। व इलैना तुरजाऊन, और तुम्हें हमारी तरफ ही लौट के आना है। पहले कहा हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है, आखिर में फरमाया कि तुम हमारी तरफ ही लौट के आओ, और बीच में क्या फरमाया? वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, हम तुम्हें बुराई के साथ भी आजमाएंगे, भलाई के साथ भी आजमाएंगे, सेहत दे के भी आजमाएंगे, बीमारी दे के भी आजमाएंगे। निरा ज़वाली आजमाइश नहीं होता, उरूज भी आजमाइश होता है। निरी भूख की आजमाइश नहीं होती, ज़्यादा पैसे भी आजमाइश होते हैं। इंसान के लिए सिर्फ उसका कमज़ोर जिस्म ही आजमाइश नहीं होता, उसका ताकतवर वजूद भी आजमाइश होता है। फरमाया हम तुम्हें आजमाएंगे, बस ख्याल रखना कि वइलैना तुरजाऊन, लौट कर तुम्हें हमारे पास ही आना है। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, रब जब किसी कौम से मोहब्बत करता है तो उन्हें आजमाइश में मुब्तला कर देता है। फिर फरमाया अगर वो उस पर सब्र करे, अल्लाह की कज़ा पे राज़ी रहें, तो फिर अल्लाह भी उनसे राज़ी हो जाता है। और अगर वो नाराज़गी का इजहार करें कि ये मुसीबत क्यों आई, तो फिर अल्लाह भी नाराज़ हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर आजमाएगा, खैर के साथ भी और परेशानी के साथ भी। इंसान परेशान उस वक़्त होता है कि जब वो मेहनत करता है तो वो कहता है नतीजा मेरी मर्ज़ी का आना चाहिए, ये उसका सबसे बड़ा नुकसान है। आप रिज़ल्ट कभी अपनी मर्ज़ी का ना मांगें, ये दावा ही ठीक नहीं। बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो कहते हैं मैं बंदा भी ठीक हूँ भी दयानतदार, मेहनत भी बड़ी करता हूँ, तवज्जो भी मेरी पूरी है, पर फिर भी मामला सही क्यों नहीं होते? तो मैं कहता हूँ पहली बातें सारी ठीक थी, आखिरी वाली गलत है। इसलिए कि मेहनत आप करें सारी, पर बंदे ने रहना तो बंदा ही है ना। सारी मेहनत करके आप कभी इस नुक्ते को समझ जाए ना कि 950 साल नबियों ने तबलीग की, हजार साल अंबिया ने तबलीग की, अंबिया ने, रब के तरबियत याफ्ता लोगों ने तबलीग की। 2 लोगों ने कलमा पढ़ा, 4 लोगों ने कलमा पढ़ा, लेकिन मैं आपको दयानतदारी से बताता हूं कि वो कामयाब होके गए दुनिया से।
انبیاء کامیاب ہوئے کیوں؟ اس لیے کہ رب نے انہیں کہا تھا جا کے پیغام دینا ہے، یہ نہیں کہا تھا کہ بندوں کا بدلنا بھی ضروری ہے۔ ہمارے بچے پتہ کیا کرتے ہیں؟ وہ فٹافٹ نہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ نبیوں کے ذمہ تبلیغ کرنا ہے، یہ ان کا ذمہ نہیں کہ لوگ ضروری کلمہ پڑھیں، ہدایت تو رب کریم کے دستے قدرت میں ہے۔ انبیاء خلوص سے للہیت سے جد و جہد کرتے رہے، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مالک اتنی محنت کیا بندے ٹھیک ہی نہیں ہوتے، یہ نہیں کہا انہوں نے، اس لیے کہ جو ان کی ڈیوٹی تھی انہوں نے ڈیوٹی صحیح کی۔ ہم نے اپنی ڈیوٹی کرنی ہے۔ پریشان اس وقت ہوتے ہیں جب نتیجہ اپنی مرضی کا مانگتے ہیں، نتیجہ نہ اپنی مرضی کا مانگے، رزلٹ نہ اپنی مرضی کا مانگے۔ اور جناب پیر صاحب میں فلانا وظیفہ بھی پڑھتا ہوں، فلانا وظیفہ بھی پڑھتا ہوں، فلانا وظیفہ بھی پڑھتا ہوں، دل نہیں صاف ہوتا، تو میں نے کہا یہ تو اللہ نہیں کر رہا ہے۔ آپ ڈیوٹی کریں، آپ کام کریں جو آپ کے ذمہ لگایا گیا ہے، اس میں وہ قضا نہ کریں آپ، باقی اللہ تعالیٰ کرم نوازی فرمائے گا۔ دیکھیں ایک بادشاہ تھا، اس کی سلطنت میں نا وہ قوم بنانا چاہتا تھا۔ ہمارے بادشاہ، ہمارے حکمران قومیں نہیں بناتے، لوگوں کو اپنے حق میں قائل کرتے ہیں۔ اس لیے کبھی بھی ہمارے ملک میں قومی سوچیں عام نہیں کی جاتی، ذاتی سوچیں عام کی جاتی ہیں، ملی باتیں نہیں کی جاتی، ذاتی باتیں کی جاتی ہیں۔ وہ چاہتا تھا کہ میری قوم بن جائے۔ اس کا ایک ہیرا سلطنت میں سے گم ہو گیا، تو اس نے اعلان کیا، اس نے کہا کہ جو بندہ ہیرا تلاش کر کے لائے گا اسے انعام دوں گا۔ ساری قوم نکل کھڑی ہوئی ہیرا تلاش کرنے پر، ادھر بھی لوگ گئے ادھر بھی لوگ گئے، خشکیوں میں، دریاؤں میں، جہاں جہاں جس کی پہنچ تھی، جنگلوں میں، وادیوں میں، گھروں میں، بستیوں میں لوگوں نے ڈھونڈا، ساری قوم ایک ہیرا تلاش کر رہی ہے۔ بالآخر سب لوگ جمع ہو گئے ایک میدان میں، ایک بندہ اوپر چڑھا بادشاہ کے پاس، وہ اونچی جگہ پہ کھڑا تھا، اس نے کہا جناب یہ ہیرا مل گیا ہے۔ اب جب ایک کو ہیرا مل گیا تو باقیوں کے چہرے اتر گئے کہ یہ کامیاب ہوا، ہم ناکام ہوئے۔ بادشاہ چونکہ ان کی تربیت کے لیے یہ کام کر رہا تھا، اس نے کہا تمہارا کیا خیال ہے کہ اس ہیرے کے بغیر میرا گزارا نہیں تھا، کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ ہیرا میری سلطنت سے نکل گیا تو مجھے زوال آ جائے گا؟ اس نے کہا یہ تو ایک ہیرا ہے، اٹھا کے پھینکا، دیوار کے ساتھ لگا، ہیرا ٹوٹ گیا۔ اس نے لوگوں سے کہا تمہارے چہرے اترے ہوئے ہیں، میں تمہیں ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، ہیرا ایک ہی تھا، ایک ہی بندے کو ملنا تھا۔ میں نے انعام کا اعلان تو یہ کیا تھا نا کہ جو ہیرا ڈھونڈ کے لائے گا اسے انعام دوں گا، لیکن اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میں تم سب کو انعام دوں گا، اس لیے کہ ہیرا ایک تھا، ملنا ایک کو ہی تھا، سب کو مل سکتا نہیں، لیکن انعام اس لیے سب کو دوں گا کہ ہیرا ڈھونڈنے پر انعام نہیں دے رہا، میں کوشش کرنے پہ انعام دے رہا ہوں کہ تم نے کوشش تو کی، تم نکلے تو صحیح، جد و جہد تو کی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ہیرا مل بھی جائے، اور خدا کے بندے ہیرا ایک ہے، ہیرا ملنا کمال نہیں، محنت کرنا کمال ہے۔ ہم نہ تیار نہیں ہوتے، اللہ فرماتے ہیں میں نے آزمانا ہے، میں نے آزمانا ہے، تم نے سفر جاری رکھنا ہے، لیکن یہ ضرور یاد رکھنا کہ وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، لوٹ کے تمہیں میرے پاس ہی آنا ہے، تم نے لوٹ کے ادھر آنا ہے، اس بات کو ذہن میں رکھنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، الموجم الکبیر کی یہ حدیث ہے۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس بندے کو 4 چیزیں مل گئی نا، اسے اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما دی۔ 4 چیزیں جس شخص کو نصیب ہو گئی۔ یا رسول اللہ کون سی؟ حضور فرماتے ہیں جس کو شکر کرنے والا دل مل گیا، اور کریم محبوب فرماتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والی زبان مل گئی، اور حضور فرماتے ہیں جسے مصیبت پر صبر کرنے والا بدن مل گیا، اور جسے ایسی بیوی مل گئی جو نہ اس کے مال میں خیانت کرے گی نہ اس کی عزت میں خیانت کرے گی۔ جسے یہ 4 چیزیں مل گئی وہ خوش نصیب ہے، دنیا بھی بن گئی، آخرت بھی بن گئی۔ کامیابی صبر آ جانے کا نام ہے، کامیابی شکر حاصل ہو جانے کا نام ہے، کامیابی میرے عزیز یاد رکھ لیں کہ انسان اللہ کے ذکر میں لگ جائے تو اس کا نام ہے کامیابی۔ ہم نے کس کو سمجھ لیا؟ اپنی زندگی میں ایک تو محنت کریں، نتیجہ اللہ پہ۔ دوسری بات، امیدیں ذرا چھوٹی وابستہ کریں، لمبی نہ بنائیں۔ ایک ہے منصوبہ سازی کرنا مستقبل کی، وہ غلط نہیں۔ میرے نبی پاک علیہ السلام کا فرمان کاش کبھی ہم سمجھ جائیں۔ حضور نے ایک دن صحابہ سے فرمایا تھا حیا کرو، کہا صحابہ سے، سمجھایا ہمیں، فرمایا حیا کرو۔ یا رسول اللہ کس بات سے؟ فرمایا وہ والا مال کماتے ہو جو کھا ہی نہیں سکتے، اور وہ والے مکانات بناتے ہو جن میں تم رہ ہی نہیں سکتے، اور ان چیزوں کا سوال کرتے ہو جن کی تمہیں ضرورت ہی نہیں۔ اتنے لمبے محلات، اتنا لمبا چوڑا مال، اتنا لمبا چوڑا پیسہ، اتنی لمبی امیدیں،
اتنی لمبی داستانیں، انسان کمزور ہو جاتا ہے، ساری زندگی حساب کتاب میں بیت جاتی ہے۔ دیکھیں نا حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ جو غریب لوگ ہیں نا، یہ مالداروں سے 50,000 سال پہلے جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس کے بیگ زیادہ ہوتے ہیں نا، ایئرپورٹ پہ پھنس جاتا ہے، الجھ جاتا ہے، وہ کبھی ایک آیا، دوسرا نہیں آیا، تیسرا نہیں آیا، چوتھا نہیں آیا۔ اور جو ہینڈ کیری والے ہوتے ہیں نا، 2 جوڑے، وہ تو بس جناب سب سے پہلے وہی نکلتے ہیں، اور ان کی گاڑی بھی کسی رش میں نہیں الجھتی، گھر وقت پہ پہنچ جاتے ہیں، مال تھوڑا تو حساب بھی تھوڑا۔ تو ہم نا لمبی امیدوں کے چکر میں اس لیے پریشان ہے۔ رب کہتا ہے وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تم نے اپنے گھر واپس آنا ہے، تم نے ادھر لوٹنا ہے، تم اتنے لمبے چوڑے معاملات کا شکار نہ ہو جانا۔ آپ اگر سکھی رہنا چاہتے ہیں نا تو عاجزی اختیار کریں۔ کیوں؟ کہ جب آپ عاجزی اختیار کریں گے تو آپ کو اللہ کی مخلوق اچھی لگنے لگ جائے گی۔ کیوں؟ کہ آپ اپنے سے بھی کسی کو بہتر سمجھتے ہیں۔ جب تک آپ میں تکبر ہے، میں نے دیکھا ہے کہ لوگ تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی کو جھوٹا، کسی کو بددیانت، کسی کو فراڈیا، کسی کو دھوکے باز، کسی کو ڈاکو، کسی کو چور، کسی کو غدار، کسی کو فلانا، کسی کو فلانا۔ اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ اس شخص کے دماغ کے اندر تکبر کا سودا سما گیا، یہ کسی چکر میں پڑ گیا ہے، اس کو ہیضہ ہو گیا ہے پرہیزگاری کا۔ یہ سمجھنے لگا ہے کہ جو میں سوچتا ہوں وہ صرف وہی ٹھیک ہے۔ تیرا یہ دعویٰ ہے کہ ساری مخلوق ٹھیک نہیں، اور میرا رب فرماتا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، میں نے مخلوق بنائی بڑی سونی ہے۔ ہم نا جب یہاں آ جاتے ہیں نا، یہاں ایک شخص تھا جس کا نام تھا بلعم بن باورہ، یہ بڑا مستجاب الدعوات تھا، جو دعا مانگتا تھا اللہ قبول فرما لیتا، پرہیزگار تھا، اسم اعظم اللہ نے اسے عطا کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو لے کے جبارین کے خلاف جہاد شروع کیا، نکلے تو اس طرف آنا تھا جس طرف یہ رہتا تھا۔ لوگ سارے اکٹھے ہو کے اس کے پاس آیا کہ کہنے لگے حضرت موسیٰ علیہ السلام آ رہے ہیں اپنی قوم کو لے کے حملہ کرنے کے لیے، تو دعا کر دے، معاذ اللہ نبی کے خلاف دعا کر دے، تو بد دعا کر دے تاکہ وہ آ نہ سکے، تیری دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ پہلے تو کہنے لگا کہ کتنے بدبخت ہو، مجھے نبی کے خلاف بات کرنے اور دعا کرنے کا کہہ رہے ہو، معاذ اللہ، بدبخت ہو، دوڑ جاؤ۔ لیکن اللہ سے یہ توفیق مانگے کہ وہ انسان کا شعور سلامت رکھے، شعور سلامت۔ حضرت سلطان باؤ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دور میں کہا تھا کہ ایمان سلامت ہر کوئی مانگتا ہے، عشق سلامت کوئی، وہ تو انہوں نے کہا تھا نا۔ اور آج کیا حال ہے کہ مال سلامت ہر کوئی مانگتا ہے، تو ایمان سلامت کوئی۔ اب کہاں ایمان سے، اب تو مال سلامت مانگتے ہیں الا ماشاء اللہ۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے دور میں سارے ایمان کی سلامتی مانگتے ہیں اور میں عشق کی مانگتا ہوں۔ اور میں لوگوں کو کیا کہوں، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں حضرت سلطان صاحب سے معافی لے کے کہ حضور ہونتے مال سلامت ہر کوئی منگتا ہے، تھے ایمان سلامت کوئی۔ اب تو یہ حال ہو گیا۔ او بلعم بن باورہ غلط فہمی ہو گئی، پہلے تو لوگوں کو اس نے ڈانٹ دیا، لیکن جب لوگ دوبارہ آئے نا تو تحفے طائف لے کے آئے، لالچ میں آ گیا، پاگل ہو گیا، بیوقوف ہو گیا۔ ہرس ہوس یہ کہیں کا نہیں چھوڑتا انسان کو۔ لوگ نیک لوگوں سے بھی دینداری کا رشتہ نہیں بناتے، دنیا داری کا بنا لیتے۔ وہاں سے بھی مال ڈھونڈتے ہیں جہاں آ کے انہیں دنیا بھول جانی چاہیے تھی۔ مال آیا، دولت لے کے آئے لوگ، انہوں نے تحفے طائف دیے، وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، پہلے ڈانٹ رہا تھا کہ نبی کے خلاف میں بد دعا کروں اور اب تیار ہو گیا، معاذ اللہ۔ گدھے پہ بیٹھ کے یا گدی پہ بیٹھ کے جا رہا ہے کہ پہاڑ پہ چڑھ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے خلاف معاذ اللہ بد دعا کرتا ہوں، تو رستے میں جاتے ہوئے نا گدی نے منہ پھیر کے کہا کہ باز آ جا۔ گدی کہنے لگی تو مجھے آگے بھیجتا ہے، فرشتے مجھے پیچھے بھیج، باز آ جا۔ بڑے لوگ کانوں میں اذانیں پڑھتے ہیں کہ سیانا ہو جا، سیانا ہو جا، لیکن جب کسی پر بدبختی غالب آتی ہے تو پھر وہ سمجھدار ہونے کو تیار نہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی خفیہ تدبیر سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں جب بھی فیصلہ کرے تو رحمت والا کرے، کرم والا کرے، آسانی والا کرے۔ چڑھ گیا پہاڑ پہ، اور پہاڑ پہ چڑھ کے جب اس نے ہاتھ اٹھائے، وہ لوگ جو بد دعا کرانے والے تھے وہ ساتھ ہی تھے، تو اپنے منہ سے لفظ نکالتا ہے حضرت موسیٰ کے خلاف معاذ اللہ، لیکن وہ لفظ اپنی قوم کے خلاف نکلتے ہیں۔ وہ ان کے خلاف بد دعا کرنے چلا تھا، تو چونکہ ہر چیز اللہ کے دستے قدرت میں ہے نا، تو زبان سے نکالتا کچھ ہے، نکلتا کچھ اور ہے۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ زبان لٹک گئی،
सीने पे आ गई, आज़ाब आ गया अल्लाह का, तबाह हो गया अपनी कौम समेत। अपनी ज़िंदगी में याद रख ले अच्छी तरह, हिरस, हवस, तकब्बुर, गुरूर, वो किसी चीज़ का भी हो, वो इंसान को ले डूबता है। अगर आप ज़मीन पे खड़े रह के लोगों को देखेंगे तो कुछ लोग अगर आपको अपने बराबर नज़र आएंगे ना कद में, तो कुछ इंशाल्लाह बड़े भी नज़र आएंगे। हम अपने वजूद को इस तरह का ना बनाया जाए कि अल्लाह के बंदे उससे अज़ियत महसूस करें, अल्लाह की मखलूक के लिए आसानी पैदा की जाए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये सियासता में हदीस है, करीम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में एक ताजर पेश किया जाएगा, तिजारत करता था, कारोबार करता था। अब अल्लाह ताला की बारगाह आली मर्तबत में पेश होगा तो रब फरिश्तों से फरमाएगा, मेरी रहमत का फैसला है कि इसे जन्नत अता की जाए। तो हर आदमी को अपना पता तो होता ही है, मन नानम के मन दानम, पता तो सारा है सरदार नु कीतियां दा, पता तो होता है ना बंदे को अपने अमाल। तो वो ताजर अल्लाह के हुजूर अर्ज गुजार होता है, मालिक मुझे तो अपने अमाल का पता है, मेरे अंदर तो ढेरों कोताहियां हैं, लेकिन ये जो सबब बना है मेरे लिए बख्शिश का, वो सबब क्या है? किस चीज की बरकत से अल्लाह ताला ने मुझे माफ किया? तो हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रब करीम उस ताजर से फरमाएगा, तू तिजारत करता था, कारोबार करता था, फिर कुछ लोग तुझसे उधार भी ले जाते थे, फिर तू अपने लोगों को भेजता था पैसे लेने के लिए कि वो फलां आदमी ले गया था माल, उससे पैसे लेने, तो तू कहा करता था कि जो जानबूझ के ना दे उस पर सख्ती करना। मेरी तरफ देख रहे हैं आप, जो जानबूझ के ना दे उस पर सख्ती करना, लेकिन अगर कोई तंगदस्त हो, मजबूर हो, कमजोर हो, गरीब हो, तो उस पर आसानी कर देना, हमारा गुजारा होता है, तू कहा करता था। तो ताजर अर्ज करेगा, मालिक मैं कहता था कि यार अगर कोई मजबूर हुआ ना तो उसे गुंजाइश देना, हमारा तो काम चलता है, वैसे हम गरीबों को गुंजाइश नहीं देते। हाँ जी, किसी तगड़े को पैसे लेने हो तो उन्होंने आखी दा भाई तू किवें दे सकना है, बंदा माड़ा हो तो उन्होंने आंदे ने भी सवेरे देने नहीं तो मैं तेन निपट लेना है। गरीब आदमी है, पता है इस बेचारे ने रोग में आ जाना। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की एक हदीस आपने याद रखनी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुमने किसी शख्स से कुछ रकम लेनी है और बंदा तंगदस्त है, मजबूर है, दे नहीं पा रहा, तो करीम फरमाते हैं उसे मोहलत दे दो। जितनी दिनों की तुम उसे मोहलत दोगे, जितने पैसे तुमने उससे लेने होंगे, उतने पैसे अल्लाह रोज सदका करने का सवाब अता फरमाए। आसानी कर दो अल्लाह के बंदे। तो हुजूर फरमाते अल्लाह ताला उस ताजर से फरमाएगा, तू कहता था कि भाई जो तंगदस्त हुआ आसानी देना, हमारा तो काम चलता। मालिक मैं कहता था। तो अल्लाह फरमाएगा, फिर बता ना, तू मेरे बंदों पे आसानी करता था, मैं तेरे ऊपर आसानी ना करूं? इसको समझें आप, तकलीफ ना दें, लोगों के लिए आसानियां पैदा करें। मेरे पास एक महकमे के दोस्त जमा होकर आगे, काफी सारे कहने लगे हमें कोई नसीहत कर दें। सारे दफ्तर के मुतलका लोग थे। मैंने कहा मेरी नसीहत ये है कि जेड़ा बंदा तुहाडे कोलों काम आवे ना कोई, उन्हें ना क्या करो कल आई, अगर हो सकता है तो कर दो। अल्लाह के बंदों को तकलीफ, ये जो रिवाज बन गया ना बाज दफ्तरों में कि कल आना, परसों आना, पीर को आना, फलाने टाइम आना, ये ब्रेक है, ये छुट्टी है, अजियत क्यों देते हैं रब के बंदों? आप आसानियां पैदा करें ताकि अल्लाह आसानी करे हम पर। तो तकवा ये है कि अच्छा सोचें, अच्छा बोलें, रिज़्क़ हलाल कमाएं और लोगों को तकलीफ देने से बचें। नतीजा क्या निकलेगा? फिर जब कब्र में जाएंगे ना, तो जिंदगी चूंकि अच्छी गुजारी है, तो फिर कब्र खड्डा नहीं मिलेगी, फिर कब्र में बिच्छू कीड़े नहीं मिलेंगे, फिर कब्र बाग बनी हुई मिलेगी। बाग, एक मिनट के लिए सोचना कि मरना है तो बाग में जाना है। बाग में कहीं बाग लगा हो तो उसमें जाना कितना खूबसूरत लगता है। तो हुजूर ने फरमाया, मोमिन की कब्र जन्नत के बागों में से बाग है, और बाग इतना खूबसूरत है कि जिसमें आंख खुलेगी तो पहली जियारत ही मदीने वाले महबूब की नसीब हो। आज फूले न समाएंगे कफन में आसी, कब्र की रात है उनसे मुलाकात की रात। तो मुहताज जिंदगी गुजारें, अल्लाह से डर के वक्त गुजारें। एक मैं आजकल देखता हूं हमारे माहौल के अंदर सब जगहों पे टाइम देने का रिवाज है,
पहले तो कोई कोई बंदा सियासी समाजी होता था ना, अब अल्लाह खैर करे सारा मुल्क ही सियासी समाजी है, सारे सबका ही कोई ना कोई सिलसिला है। या मैं वलीमे पे नहीं जा सका तो चलो बेटे को भेजता हूं, ताजियत को नहीं जा सका तो मैं परसों चला जाऊंगा। सबको सेट रखना है, ताल्लुकात ठीक रखने, ऐसा बन के रहना है कोई नाराज ना हो, अच्छी गुड बुक में रहने का शौक है। ओ भाई बंदे सारे राजी कर लिए हैं, अल्लाह को राजी करने का क्या करना। बंदे तो इस तरह होते हैं, हजरत अली फरमाते हैं जिस तरह रेवड़ होता है बकरियों का, इधर वाली बकरियां खींच के लाओ तो इधर वाली निकल जाती हैं, इधर वाली खींच के लाओ तो ये मखलूक का तो ये हाल होता है कि एक तरफ वाले लोग राजी करो तो दूसरी तरफ वाले नाराज हो जाते हैं, दूसरे राजी करो तो तीसरी तरफ वाले नाराज हो जाते हैं। तो अल्लाह को राजी करें, अपने करीम रब की रिजा के लिए कुछ करें। वक्त गुजर गया है, बाकी का भी गुजर जाएगा। कोई नहीं किसी को पीछे इतना याद करता, बड़े बड़े लोग चले गए, काम चलता है, तो मैं और आप तो किसी खाते में ही नहीं। तो भाई मुहताज जिंदगी गुजारेंगे तो कब्र अशर बेहतर हो, और फिर आखिरत में क्या इनाम मिलेगा, वो जो मैंने शुरू में आयात पढ़ी, अल्लाह फरमाते हैं यौम नहशुरुल मुत्तकीना इलर रहमानी वफ्दा। फरमाया जब मुत्तकी परहेजगार लोगों की कब्रें खुलेंगी तो वो रब की बारगाह में मेहमान बनाकर पेश किए जाएंगे। अगर मोहताज जिंदगी गुजार के आएंगे, अल्लाह से डर के वक्त गुजार के आएंगे, अपने अमाल सवार के आएंगे, तो फिर कयामत का खौफ नहीं, बल्कि नतीजा ये निकलेगा कि अल्लाह की बारगाह में मेहमान बनाकर पेश किए जाएंगे। हाँ व नसूकुल मुजरिमीना इला जहन्नम विरदा, जो मुजरिम होंगे, जुर्म किए दुनिया में, उन्हें दोज़ख की तरफ प्यासे हाँका जाएगा। जिस तरह चरवाहा बकरियां नहीं हाँकता, इस तरह उन्हें दोज़ख की तरफ प्यासे हाँक दिया जाएगा, दोज़ख में फेंक दिया जाएगा। अगली जिंदगी समझ जाए तो फिर इनकलाब आता है। अल्लाह ताला मुझे और आपको समझने की तौफीक दे।